دونوں میں سے کوئی ایک ملے اور مغفرت نہ کرا سکے. اور کیا کہے بدنصیبی کہے ان لوگوں کی جن کو ایسے لوگ مل جائے اور اپنی بیوی اور بچوں کے لیے ان کو قربان کر دے. کیا کہیں, بیوی بچوں کے لیے نہیں ہو فائدہ, ان کے حق اپنے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا بیوی بچوں کے حق نہیں, بالکل نہ, ان کے اپنے حق ہیں, لیکن ان کے بہت رائٹس ہیں, ان رائٹس کو, ان حقوق کو ادا کرنا یاد رکھیے, ٹھیک ہے؟ تو بھلا اس کا خاص خیال رکھے. اسی طرح تیسرا, جن کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے اور آپ پر درود نہ بھیجے, ایسے شخص پہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے آمین جو ہے کہا ہے. تو لہٰذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجے, چونکہ تفصیلات پیچھے چلے گی اس لیے اس کو اور دہراؤں گا نہیں.